बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जस्टिस काजी फायज ईसा कल से बाकायदा पाकिस्तान के चीफ जस्टिस बन जाएंगे और जस्टिस उमर अता बंदियाल का आज कानूनी तौर पे आखिरी दिन है। रात 12 बजे उनके ओहदे की जो मुद्दत है वो मुकम्मल हो जाएगी, लेकिन चूंकि कल उनका कोर्ट में आखिरी दिन था, लेकिन अब मामला ये है कि काजी फायज ईसा ओहदे का हल्फ तो कल उठाएं कि सदर पाकिस्तान उनसे हल्फ लेंगे, लेकिन काजी फायज ईसा एक ज़माने में कहा जाता था कि बड़े एंटी स्टैब्लिशमेंट है। उन्होंने वो फैज़ाबाद धरने का एक फैसला भी दिया था, फिर उनके खिलाफ रेफरेंस इमरान खान के दौर में हुआ तो कहा यह जाता था कि देखिए जी ये तो वो उस वजह से सारा कुछ हुआ है। लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के इवन ओहदे का हल्फ उठाने और अपने ऑफिस में दाखिल होने से पहले इस्टेब्लिशमेंट ने उनको पहली सलामी दी है, और जो पहली सलामी की बात हम कर रहे हैं ये आज उमर चीमा ने खबर ब्रेक की है, और उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस में एक और खलबली मची है, मैं उसके मुतालिक भी आपको खबर दूंगा। उमर चीमा ने आज खबर ब्रेक की, चूंकि काफ़ी दिनों से चल रहा था। मामला इस तरह से है कि जो इस वक्त मौजूदा DGISI जनरल नदीम अंजुम है, उनके जो ओहदे की मुद्दत है वो आप जानते हैं कि सितंबर के अंदर मुकम्मल हो रही थी। तो उस सारी सूरत हाल को देखते हुए गो कि ये सवाल हुआ था निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ से कि अगर आपके सामने कोई ऐसी समरी आई तो आप क्या करेंगे? उन्होंने कहा मैं मेरिट के ऊपर फैसला करूंगा। तो जनरल नदीम अंजुम के ओहदे की जो मियाद है वो ख़त्म हो रही थी, तो चूंकि वो रिटायर हो रहे थे, लेकिन अब जो मौजूदा हुकूमत है उसने निगरान हुकूमत ने, हालांकि निगरान हुकूमत कहाँ से आई है, निगरान हुकूमत को कौन लेके आया है, निगरान हुकूमत के तोते में जान किसकी है, वो एक अलग कहानी है। तो अब खबर यह है कि DGISI जनरल नदीम अंजुम को ता हुक्म सानी ओहदे में तोसी दे दी गई है, यानी जब तक अगला ऑर्डर नहीं आता, वो बेशक हो सकता है कि 3 साल 4 साल 6 साल 1 महीना 10 दिन 1 हफ्ता जो भी, ता हुक्म सानी। हालांकि इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम ये लगता है जी उन्होंने कहा था कि जनरल बाजवा को ता हयात वो तोसी देना चाहते हैं। तो उनके इस हवाले से बताया गया है कि जो फाइल है वो 14 सितंबर को इस समरी के अंदर मंजूरी दी गई है, और इस हवाले से तमाम तक जो कयास आराइयाँ हैं वो दम तोड़ गई हैं। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है इस मौजूदा सूरत हाल में, क्योंकि बताया ये गया है कि चूँकि पाकिस्तान में चीज़ें आप जानते हैं कि बहुत सारी होती हैं, तो नवाज शरीफ की वतन वापसी हो रही है। नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से बताया गया है कि वो इस्टेब्लिशमेंट की जो मौजूदा टीम है उनके साथ कंफर्टेबल हैं। वो चाहते हैं कि ये टीम बरकरार रहे, इस टीम में वो तब्दीली नहीं चाहते। तो अब देखना ये है कि जस्टिस काजी फायज ईसा जो आइन कानून की बहुत सारी बातें करते हैं, तो अब ये जो सलामी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से है उसको किस तरह से वो देखते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट बात होगी। दूसरी बात आपको जो बताना चाहता हूँ वो ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस में खलबली मची, अब जस्टिस काजी फायज ईसा जो है वो कल अपने ओहदे का हल्फ लेंगे या चार्ज संभालेंगे। उमर अता बंदियाल साहब तो आज अपना जो मुद्दत है वो मुकम्मल कर लेंगे। लेकिन आपको पाकिस्तान बार काउंसिल के हवाले से मैंने आपको बताया था, और पाकिस्तान बार काउंसिल कौन है? पाकिस्तान बार काउंसिल के अंदर जो मुस्लिम लीग नून का आजम नज़ीर तारड़ एहसन भून ग्रुप है उसकी अक्सरियत है, तो उनके लोग बुनियादी तौर पे उस ग्रुप में ज़रा डोमिनेट करते हैं। तो उन्होंने अपने उस चूँकि जो बंदियाल साहब है उन्होंने जाते हुए फुल कोर्ट रेफरेंस नहीं लिया, जिसके बाद जो पाकिस्तान बार काउंसिल है उन्होंने उससे शाइया का बाइकआउट किया जो उनके साथी जजेस की जानिब से था। तो जो तकरीर जारी की गई और उसमें एक मुतालबा ये था कि जो सुप्रीम कोर्ट में जूनियर जजेस अपॉइंट हुए हैं उन जजेस के खिलाफ कार्रवाई हो। आज इस्लामाबाद के अंदर ये अफवाहें हैं, ये चमगोइयाँ हो रही हैं कि सिर्फ जस्टिस उमर अता बंदियाल नहीं जाएंगे, आइंदा थोड़े ही अरसे के अंदर जो है वो जस्टिस और भी जो सुप्रीम कोर्ट के कुछ और लोग हैं वो भी जाएंगे। क्या वो हाल ही में तैनात होने वाले जजेस हैं? लेकिन उसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको डेवलपमेंट बताना चाहता हूँ, आप जानते हैं कि जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ भी एक रेफरेंस दायर हुआ था। फिर उस रेफरेंस के हवाले से जस्टिस काजी फायज ईसा ने ख़त लिखा, उस ख़त के बाद जस्टिस मसूद साहब जो है उनके पास उन्होंने अपनी राय देनी थी। फिर जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने जस्टिस बंदियाल को ख़त लिखा था कि इस हवाले से ताख़ीर करके उनको लगता है कि उनके साथ कोई बेहतर सलूक नहीं होगा, और शायद उन्होंने इसी खदशे का इजहार किया था। तो क्या अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जिसको पहले जस्टिस उमर अता बंदियाल चेयर करते थे, अब जस्टिस काजी फायज ईसा चेयर करेंगे?
تو کیا وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جن کے خلاف خود ریفرنس آیا تھا تو سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر کے وہ اس میں سے نکل گئے تھے، تو کیا وہی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی ہوں ان کے خلاف ریفرنس ہو سکتا ہے یا اس کے اوپر کوئی فیصلہ ہو جائے گا؟ یا پھر جو حال ہی میں ججز تعینات کیے گئے تھے ان ججز کے اوپر الزام ہے جی وہ جونیئر ججز تھے. اچھا جونیئر ججز کی بات کریں تو پھر عائشہ ملک صاحبہ جو ہیں وہ بھی ظاہر ہے کہ اس وقت پہلے نمبر کے اوپر نہیں تھی، پھر سندھ سے جو ججز آئے تھے ان کے بھی نمبر نہیں تھا. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس حوالے سے کیا ان ججز کو سپریم کورٹ میں سے کس طرح سے کیا جائے گا، کوئی ریفرنس آئے گا، کیا کیا جائے گا، کیا پلان ہے؟ یہ ایک بہت بڑی خبر ہے جو آئندہ آنے والے چند دنوں کے اندر ہمیں نظر آ سکتی ہے. اگلے معاملے کے اندر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں عمران خان سے متعلق، چونکہ جو سائفر کی عدالت ہے ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب جو ہیں انہوں نے عمران خان کی جو درخواست ضمانت ہے اس کو مسترد کر دیا تھا. عمران خان کی بھی اور اس کے ساتھ شاہ محمود قریشی کی بھی نہ صرف مسترد کر دیا تھا بلکہ ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ ناقابل تردید شواہد موجود ہیں جو ان ملزمان کے کیس کے ساتھ لنک کو ثابت کرتے ہیں، جو کہ ان کا بنتا نہیں تھا. یعنی عدالت عام طور پہ اتنی سخت آبزرویشن اس سطح کے اوپر، اس سٹیج کے اوپر نہیں دیتی. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ عمران خان نے سائفر کیس کے اندر جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے اور وہاں پہ اپنی عرضی ڈال دی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کو ضمانت دی جائے. لیکن خبر یہ ہے کہ سائفر کیس میں دائر عمران خان کی درخواست ضمانت کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے 13/2023 جو ہے وہ نمبر لگا دیا ہے اور نمبر لگنے کے بعد امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ سماعت جو ہے وہ پیر کے روز ہوگی. یہ مسئلہ نہیں ہے سماعت پیر کے روز ہوگی یا منگل کو ہوگی، مسئلہ یہ ہے کہ بینچ کون سا ہوگا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں کیس لگتا ہے، کیس لگتا بھی اتنی آسانی سے نہیں ہے، پھر کیس لگ جاتا ہے تو فیصلہ محفوظ ہو جاتا ہے. فیصلہ جب محفوظ ہو جاتا ہے تو پھر وہ فیصلہ کہاں وہ رکھ دیتے ہیں یہ کسی کو پتا نہیں ہے. آپ دیکھ لیجئے عمران خان کی پلی تھی کہ ان کا جو کیس ہے وہ سائفر کا جو وہ اٹک جیل میں کیوں سنا جا رہا ہے، تو اس سارے معاملے کو لے کے اس کے بعد ہم نے دیکھا ابھی تک کوئی فیصلہ جو ہے وہ نہیں سنایا گیا. یہ بھی بڑی اہم بات ہے. تو اب اس کا کیا ہوگا ہمیں وہ بھی پتا ہے. دوسری جانب ذرا ایک اور خبر سن لیجئے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چودھری پرویز الہی کی گرفتاری کو لے کے جو انہوں نے توہین عدالت کی درخواست آئی جی اسلام آباد کے خلاف دائر کی تھی تو اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ناقابل سماعت قرار دے دیا. یعنی جس کا مطلب ہے کہ آئندہ آپ گرفتاریاں کریں، آپ جو مرضی کریں، جائے صاحبان اتنے سخت ریمارکس بھی نہ دیا کریں اور اس قسم کا تاثر نہ دیا کریں کہ جس پہ ہم جیسے عام پاکستانیوں کی، کمزور پاکستانیوں کی امیدیں جاگ جاتی ہیں کہ آئین قانون کی عدالتیں بہت کچھ کر سکتی ہیں، کر تو سکتی ہیں لیکن معلوم نہیں ہے کہ ظاہر ہے کہ پاکستان کے اندر سسٹم کیسے چلتا ہے. اندازہ لگائیے کہ چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ اڈیالہ جیل کے اندر تھے، ان کو اب سے تھوڑی دیر پہلے جو ہے وہ جناب پیش کیا گیا جوڈیشل کمپلیکس اسلام آباد کے اندر اور اسی دوران جو ہے ان کو جو پنجاب کی اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ ہے اس نے گرفتار کر لیا ہے. بتایا گیا ہے جی 4 مقدمات ہیں، 4 کیا کوئی مقدمہ بھی نہ ہو چودھری پرویز الہی کو آپ داد دیں. گو کہ چودھری پرویز الہی اور ان کے خاندان نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیٹکس کی ہے لیکن یہ واحد موقع ہے جہاں پہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیٹکس نہیں کر رہے اور وہ پریس کانفرنس بھی نہیں کر رہے، وہ عمران خان کا ساتھ بھی نہیں چھوڑ رہے، جس بنیاد کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ ایک کیس سے چھٹکارا ملتا ہے اور دوسرے کیس کے اندر وہ پھنس جاتے ہیں. تو یہ پھنسنا تو ظاہر ہے کہ ابھی چلتا رہے گا. تو فی الحال ان کی ایک اور گرفتاری ہو گئی ہے، ظاہر ان کو راداری ریمانڈ کے اوپر اب لاہور لے جایا جائے گا، حالانکہ ان کی بھی 70 سال سے زائد عمر ہے. تو ایک بزرگ کے ساتھ کیا کچھ کیا جا رہا ہے آپ بہت اچھے سے جانتے ہیں. دوسری جانب مریم نواز اسلام آباد پہنچی ہیں، اگلے ہفتے لندن جا رہی ہیں اور پھر بتایا گیا کہ نواز شریف کو جی خبریں یہ ہیں کہ لاہور ایئرپورٹ پہ اتارنے کے بعد ایک صورت یہ ہے کہ ریلی کی صورت میں ان کو داتا دربار لے جایا جائے، ایک صورت یہ ہے جی مینار پاکستان جلسہ رکھ لیا جائے. تو مریم نواز لندن جا رہی ہیں، والد صاحب سے وہ وہاں پہ منظوری لیں گی اور اس کے بعد جو شہباز شریف ہے وہ 18 تاریخ کو پاکستان آ رہے ہیں، 19 تاریخ کو انہوں نے اجلاس بلا لیا جس کے اندر وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ کیا تیاریاں ہوں گی یا کس طرح سے کرنا ہے. دوسری جانب آج پیپلز پارٹی کی پریس کانفرنس تھی اور پیپلز پارٹی کے ندیم افضل چند کہہ رہے تھے کہ جناب اگر کوئی اپنا ووٹ کو عزت دو کا نعرہ بھول گیا تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے. تو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی نورا کشتی کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے لیکن عوام اس پر بڑے سمجھدار ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.